أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم يولج الليل في النهار يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر وسخر الشمس والقمر وسخر الشمس وسخر الشمس والقمر والقمر كل يجري كل يجري لأجل مسمى أجل مسمى ذلكم الله ربكم ذلكم الله ربكم له الملك له الملك والذين تدعون من دونه والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير ما يملكون من قطمير إن تدعوهم إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يوم يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله العظيم 22واں پارہ سورت فاطر، اس کی آیت نمبر 13 تا 17 تک کی تلاوت کی ہے۔ یہ بھی قرآن مجید ہے، اللہ کا کلام ہے، اور یہ ایسی کتاب ہے جس کے اندر ذرا برابر بھی شک شبہ نہیں۔ خود اللہ نے فرما دیا ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے جس میں شک و شبہ نہیں ہے۔ جو اس کی بات ہے وہ مانیں گے تو مسلمان ہیں، تو اگر نہیں مانیں گے تو مسلمان نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یولج اللیل فی النہار ویولج النہار فی اللیل، وہ داخل کرتا ہے رات کو دن میں اور داخل کرتا ہے دن کو رات میں۔ دن اور رات بنانے والا کون؟ کوئی کائنات کے اندر ہستی ایسی ہوتی؟ کوئی بھی نہیں، صرف ایک ذات ہے جسے اللہ کہتے ہیں۔ آہستہ آہستہ دیکھو نا، پہلے رات تھی، اچانک نہیں سورج نکل آیا، پہلے تھوڑی سفیدی ہوتی جسے صبح صادق کہتے ہیں، پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ روشنی بڑھتی جاتی، بلا کر سورج نکل آتا ہے، اور اسی طرح رات پڑتی ہے جی، پہلے سرخی ہوتی ہے، ایسے وہ سیاہی کی طرح میل ہو جاتی ہے، رات بن جاتی ہے، پھر دن اور رات گھٹتے بڑھتے ہیں ہمیشہ۔ یہ حساب ایک طرح کا چل رہا ہے، یہ کون کرتا ہے؟ جو کرتا ہے اسے اللہ کہتے ہیں۔ اتنا بڑا نظام، اس پر کوئی کسی شخصیت کا، کوئی کسی سائنسدان کا، کوئی کسی قوم کا تسلط نہیں ہے، اگر ہے تو میرے رب کا ہے اور کسی کا نہیں۔ یہی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور فرمایا وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ، اور اسی نے بنائے ہیں سورج اور چاند۔ یہ سورج چاند کس نے بنایا بھائی؟ اللہ تعالیٰ نے۔ ان کا نظام کس نے بنایا؟ اللہ تعالیٰ، اور کوئی نہیں۔ اتنی بڑی وہ طاقت ہے یار،
सारी जमीनों पर कंट्रोल, आसमानों पर कंट्रोल, दिन पर कंट्रोल, रात पर कंट्रोल, सूरज पर कंट्रोल, सितारों पर कंट्रोल, सारी मखलूकों पर जिसका कंट्रोल है। फिर फरमाया कुल्लु यजरी लिअजलिन मुसम्मा, हर एक चलता है एक वक्त मुकर्रर तक, और एक का अल्लाह ने वक्त मुकर्रर कर दिया। चाहे सूरज हो, चांद हो, इंसान हो, हैवान हो, चरिंद हो, परिंद हो, जो ही बनाया उसका एक वक्त मुकर्रर कर दिया। इंसान, बड़े बड़े डॉक्टर पे मौत आती है कि नहीं मरते? हम बीमार होते हैं, जाओ जी डॉक्टर के पास, जाओ जी दम करने वालों के पास, ठीक है जी गए, बाजू अल्लाह शिफा दे देते हैं, बाज बात नहीं होती। मगर याद रखो, मौत और जिंदगी का मामला मेरे अल्लाह के हाथ में है, सेहत बीमारी मेरे अल्लाह के हाथ में है। ये एक बहाने हैं, शिफा असल में अल्लाह ताला अता करते हैं, जब चाहे जिस वक्त चाहे वो शिफा भी देते हैं। मौत जिंदगी का मामला भी उसी के हाथ में है। सारी दुनिया इकट्ठी हो जाए, क्या किसी की एक मिनट जिंदगी बढ़ा लें तो नहीं बढ़ा सकते, या किसी की एक मिनट जिंदगी घटा दे नहीं घटा सकते। अल्लाह ने फरमाया ये निजाम मेरे हाथ में, ये किसी को नहीं दिया। रोजी का निजाम मेरे अल्लाह के हाथ में है। अगर किसी इंसान के हाथ में होता ना, कई भूखे मर जाते। इसलिए ये निजाम सारे के सारे किसके पास हैं? अल्लाह के पास है। जालिकुमुल्लाह, यही है अल्लाह। और भाई अल्लाह कौन है? जिसकी ये सिफात है, जमीन व आसमान, दिन रात, सूरज चांद, सारी मखलूक पर जिसका कंट्रोल है वो है अल्लाह। अब ये समझ आ गई बात। रब्बुकुम लहुल मुल्क, रब कहते हैं पालने वाला, वो तुम्हें पालने वाला भी है। पालता कौन है? माँ बाप नहीं पालते, याद रखो, ये एक बहाना छोटा सा बना हुआ है। चलो जी, इस दुनिया पे आने से कबल माँ के पेट में होता है, वह माँ का बस चलता है, बाप का चलता है, किसी और का चलता है? किसी का बस नहीं चलता। उसके मिजाज के मुताबिक रोजी कौन देता है? अल्लाह देता है। और जब पैदा होता है, ये आते ही ये रोटी नहीं खानी शुरू कर देता, उसके मिजाज के मुताबिक अल्लाह ने माँ के छाती पर दो दूध की नहरें जारी कर दी है, कि उसके मिजाज के मुताबिक। ये निजाम कौन? यही है रब पालने वाला। हर मखलूक को उसके मिजाज के मुताबिक रोजी देता है, जैसी उसकी जरूरत है, याद रखो। और लहुल मुल्क, सारी कायनात की बादशाहत भी उसी की है। बिन मांगे देता है, मांगो तब भी देता है, सबके कंट्रोल उसी का है, सबका खालिक व मालिक राज़िक वही है, और कायनात के अंदर कोई नहीं। ये अल्लाह ने खुद मिसाल दी है जी। ये जमीन व आसमान का निजाम, सूरज चांद सितारों का निजाम बनाया, और न किसी के हाथ में तो करे। बाज़ औक़ात बारिशें नहीं होती, सारी दुनिया रोती है, गिड़ गिड़ाती है उसी के सामने। अगर वो ना डाले तो कोई नहीं डाल सकता। जब ज्यादा शुरू हो जाए फिर रोते हैं, गिड़ गिड़ाते हैं हम, प्याला बंद कर दे, बंद कर दे। उसकी मर्जी है बंद करे, मर्जी है बंद ना करे, और किसी के इख्तियार में नहीं है। लिहाजा ये चीज साबत सारी कायनात के इख्तियार किसके पास है? अल्लाह के पास है। आगे फरमाया अल्लाह ताला ने, वल्लज़ीना, और जिनको तदऊना मिन दूनिही, तुम पुकारते हो उसके अलावा, मिन दूनिही, मेरे अलावा। अल्लाह फिर कहते मुझे छोड़कर जिनको तुम पुकारते हो, सोरते हो, मन्नत मनौती चढ़ावे चढ़ाते हो, सजदे करते हो, सलामे करते हैं, अल्लाह को छोड़कर और करते हैं? दरबारों पे हो रहा है या नहीं हो रहा है? बुतों के सामने हो रहा है जी। और बेशुमार कोई आग के पुजारी आग के सामने कर रहे हैं, कोई घोड़े के पुजारी घोड़े को कर रहे हैं, कोई गाय के पुजारी गाय की इबादत कर रहे हैं,
تو یہی اللہ نے فرمایا ہے جب مجھے چھوڑ کر کے اوروں کو تم پکارتے ہو، پھر اللہ نے پتا کیا فرمایا، ما یملکون من قطمیر، اور وہ تو مالک نہیں میرے سوا جس کو بھی پکارو کائنات کے اندر، کوئی بھی ہستی، بڑے سے بڑے ہی لے آؤ، چھوٹے سے چھوٹی لے آؤ، اللہ نے فرمایا وہ تو مالک نہیں، قطمیر، قطمیر کدی کھجور کھا دیجئے، کھجور اتنے جڑے کھا لیندے ہو، کھجور دی جڑی گٹک ہوندی نا گٹھلی، ان دے اتنے ایک چھوٹا جہا پردہ ہوندا ہے سفید جہا، بالکل باریک جہا، ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ اور ایک جگہ یوں آتا ہے جو گٹھلی ہے نا کھجور کی، ان دی جڑی لکیر جی بنی ہوندی، ان دے وچ ایک نکا جہا دھاگا جہا ہوندا ہے، ہاں جی، چھوٹی جی تند جی ہوندی ہے نا، اج کل کھجور عام کھا رہے ہو رمضان میں ماشاءاللہ، افطاری دے وقت، سحری کے وقت بھی کھاتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا جس نو بھی میرے علاوہ پکارو پوری دنیا کو اکٹھا کر لو، وہ اس گٹھلی کے چھلکے کے بھی مالک نہیں ہے، وہ نہیں بنا سکتے، وہ نہیں بنا سکتے، کوئی بنا کے دکھلائے نہ سکتے، کوئی بھی نہیں۔ اللہ نے چیلنج کر دی، جو بھی ذہن میں آئے پوری کائنات کے اندر، انبیاء سے لے کر، عبادت نبی کی بھی نہیں، یاد رکھو، عبادت نبی کی نہیں، اصحابی کی نہیں، تابی کی نہیں، امام کی نہیں، محدث کی نہیں، مفسر کی نہیں، ہے جی، عالم کی نہیں، بزرگ کی نہیں، پیر کی نہیں، ولی کی نہیں، ہے جی، اور کسی مخلوق کی نہیں، عبادت صرف ایک اللہ ہی کی ہے، جو کرتا ہے یہ شرک ہے، جو شرک کرے گا، اللہ نے فرمایا اگر توبہ کے بغیر مر گیا تو کبھی بھی جنت میں نہیں جائے۔ آدمی حاجی بھی ہے، نمازی بھی ہے، حافظ بھی ہے، عالم بھی ہے، خطیب بھی ہے جی، روزے دار بھی ہے جی، تہجد گزار بھی ہے، سارے عمل کرتا ہے مگر وہ شرک کرتا ہے، سجدہ سلام میں اوروں کو، ہے جی، اور متھے ٹیکنے اوروں کو، منت منوتی چڑھاوے اوروں پر، اللہ نے فرمایا کبھی بھی جنت میں نہیں جائے کیونکہ میرا شریک بنا دیا۔